فاست اوكي عمر جلووں میں بسر ہو یہ ضروری تو نہیں ہر شب غم کی سحر ہو یہ ضروری تو نہیں نیند تو درد کے بستر پہ بھی آ سکتی ہے ان کی آغوش میں سر ہو یہ ضروری تو نہیں شیخ جو کرتا ہے مسجد میں خدا کو سجدے اس کے سجدوں میں اثر ہو یہ ضروری تو نہیں ساقی کی سب پہ نظر ہو یہ ضروری ہے مگر سب کی ساقی پہ نظر ہو یہ ضروری تو نہیں کوئی دل میں لیے ارماں چلا جاتا ہے کوئی کو اوسا چلا جاتا ہے حسن والوں سے یہ کہہ دو کہ نہ نکلے باہر دیکھنے والوں کا ایمان چلا جاتا اتنا بہت ہے مست نظروں سے اللہ بچائے مہجہ والوں سے اللہ بچائے نہیں ہوئی ادھر ادھر ہوگی سب کی ہوئی ہے آواز دیکھ کے بتائے کہاں ہے اچھا جن جن لڑکوں کی شادی نہیں ہوئی وہ لڑکیوں کے لیے احتیاطی تدابیر سن لے ذرا ان کی معصومیت بڑھنا جانا اچھا میں کام کرتے ہیں صرف جلانی کی ڈھولک آپ کی تالیاں میری سرگم تین کمبینیشن لے میں اس کے ساتھ چہرہ سے ہی جان جیسا دل کے کانوں سے اللہ بتا
مست مزدوروں سے اللہ